السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ہمارے چینل اپ ڈیٹ فور ویژن میں آپ تمامی ناظرین کا صمیمی قلب سے استقبال ہے. آج ہم نورانی قاعدہ کا پہلا سبق مفردات پڑھیں گے, لیکن آپ سے ہماری ایک گزارش ہے کہ سب سے پہلے آپ کسی قریبی بک اسٹال سے نورانی قاعدہ خرید لیں یا پھر اس ویڈیو کے ڈسکرپشن سے ڈاؤن لوڈ کر لیں. تو آئیے شروع کرتے ہیں نورانی قاعدہ کا پہلا سبق. تختی نمبر ایک, مفردات. الگ الگ حروف کو مفردات کہتے ہیں. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم, بسم اللہ الرحمن الرحیم. الف, با, تا, ثا, جیم, حا, خا, دال, ذال, را, زا, سین, شین, صاد, واد, طا, وا, عین, غین, فا, قاف, كاف, لام, ميم. نون, واو, ها, ها, حمزہ, یا, یا. نقطوں کی پہچان, لکیر کے نیچے ایک نقطہ جیسے با, لکیر کے اوپر دو نقطے جیسے تا, لکیر کے اوپر تین نقطے جیسے سا, لکیر کے اوپر ایک نقطہ جیسے نون, لکیر کے نیچے دو نقطے جیسے یا. امتحان, تا, طا, ثا, سین, شین, صاد, حا, ها, خا, قاف, ذال, زا, واد, ضا, ألف, عين, نون, با, فا, غين, يا, تا, ميم, لام, دال.